شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ہر عمل سوچ سمجھ کر کرو، کیونکہ ہر عمل میں اس کا انجام ایسے چھپا ہوتا ہے جیسے بیج کے اندر درخت۔ عزیز ساتھیوں، ہم زندگی میں ضرور کامیاب ہوں گے اگر ہم ان نصیحتوں پر عمل کر لیں جو دوسروں کو کرتے ہیں۔ زندگی کی رفتار اس طرح بناؤ کہ کوئی دشمن آگے نکل جائے تو چلے گا، مگر کوئی دوست پیچھے نہ رہ جائے۔ خوبصورتی کے لیے چاہے ہم ساری دنیا کا چکر لگا لیں، اگر وہ ہمارے اندر نہیں تو کہیں نہیں ملے گی۔ آنسو خالق اور مخلوق کے درمیان کوئی پردہ نہیں رہنے دیتے۔ عزیز ساتھیوں، کبھی بھی اپنی جسمانی طاقت اور دولت پر بھروسہ نہ کرنا، کیونکہ بیماری اور غربت آنے میں دیر نہیں لگتی۔ جب زندگی ہنسائے تو سمجھ لو کہ اچھے اعمال کا پھل مل رہا ہے، اور جب زندگی رلائے تو سمجھ لو کہ اچھے کام کرنے کا وقت ہے۔ علم کے پیاسے شاگرد استاد کے پڑھانے کے جذبے کو اور بڑھا دیتے ہیں۔ عزیز دوستو، زندگی میں جو ہم چاہتے ہیں وہ آسانی سے نہیں ملتا، لیکن زندگی کا ایک سچ یہ بھی ہے کہ جو ہم چاہتے ہیں وہ آسان نہیں ہوتا۔ اپنی زندگی کے بدترین دور سے گزرتے وقت ایک اچھی بات جو ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ آخرکار ان لوگوں کے اصلی چہرے بھی پہچان لیتے ہیں جن کا یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ وہ آپ کی پرواہ کرتے ہیں۔ اگر تم عظمت کی بلندیوں کو چھونا چاہتے ہو تو اپنے دل میں انسانیت کے لیے نفرت کی بجائے محبت آباد کرو۔ یاد رکھیے، مقدس اور پاک مقام میں داخل ہونے کا راستہ آپ کے اندر ہے۔